ذرا نجیب ہماری جو ویورز کی خواہش ہے وہ پوری ہونے جا رہی ہے کیونکہ فخر پاکستان اس وقت سیریز پر پہنچ چکے ہیں زمان اس وقت آ چکے ہیں بیٹنگ کرنے کے لیے اور نجیب ہماری جو ریسپانس ہے وہ وقتاً فوقتاً بڑھتی جا رہی ہے فخر ہمارے میڈیا مینیجر عارف مردانی اور جوائنٹ سیکرٹری سجاد بابا پہلی گیند پیڈ پر لگی بھرپور اپیل کی ہے یہاں پر نہار عالم جنہوں نے پاکستان بلائنڈ ٹیم کو ریپرزینٹ کیا ہے کپتان ہے پہلی گیند کو کھیلے ہیں لانگ آن کی جانب ایک رن کا سٹ بیٹرز تھے وہ آؤٹ ہو چکے ہیں واسف اور بلال شہزاد اس گیند کو کور کی جانب کے لیے فخر زمان ایک رن کا اور اضافہ گیند کریں گے ہاتھ کیا ہے اور بہت عمدگی کے ساتھ گیند بان لائن پار کر گئی چار رن کے لیے ہم تک بنا چکے ہیں اور اس میں زمان پر کا ہر چھکے پر ان کے لیے کیش انعام ہے اگلی گیند فری ہٹر کے لیے ہے اسٹریٹ بہت عمدگی کے ساتھ اور گیند گئی ہے چار رنز کے لیے کو فخر زمان تو ظاہری بات ہے ان کو ہر وقت موقع نہیں ملے گا کہ وہ آئے لیکن فخر زمان فخر زمان کو گیند کریں گے اور گیند گئی ہے ہماری کمیٹی بس نے اوپر سے بلندی والا اکمل دورانی ہے جی زرشاد صافی واسر آؤٹ ہو چکا ہے 31 رن پر اس مرتبہ گیند کو کھیلے ہیں لانگ آن کی جانب فخر زمان ایک رن کا اضافہ بٹو سکور مرمان کو فخر زمان اور گیند گئی ہے تماشائیوں کے بیچ میں بلند بارا چکا فخر زمان کے بننے سے ہو رہا ہے بھائی وہی ہوگا اور کٹس اینڈ کٹس میں بھی ویل ویل یس اٹ از لولی فیلڈنگ ان سائڈ تھرو بائی دی فیلڈر شاٹ اینڈ فخر زمان کے 50 رن مکمل جان صافی اور کامران خان صافی کا انتہائی مشکور ہوں جو ہمارے ساتھ اشتراک کیا ہے انہوں نے اور بھرپور اشتراک کیا ہے فخر زمان کا اٹھا ہوا سٹروک اسی کے ساتھ